السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہیں، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم ناظرین، ہم جس آیت کے پر سلسلہ کلام کو جاری رکھے ہوئے تھے وہ آیت ہے سورہ انعام کی، الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. جو لوگ ایمان لے کر آئے اور اپنے ایمان میں ظلم کی، شرک، کفر اور نفاق کی ملاوٹ نہیں کی، انہی لوگوں کے لیے دنیا میں امن ہے، شانتی ہے، اور یہی ہدایت کے پر ہے، انہیں ہدایت سے نوازا گیا ہے. ہم نے ایمان کے بارے میں بات چیت کی، ایمان میں ملاوٹ نہیں ہونا چاہیے، اس کے پر بھی ہم نے بحث کی، امن کے بارے میں بھی، اور اس کے بعد ہمارا جو کلام تھا وہ ہدایت کے پر تھا. ہدایت ڈائریکشن، یعنی کسی بھی کام یا عمل کے کرنے کا طریقہ کار، یہ بڑا اہمیت کا حامل ہوتا ہے. اگر ڈائریکشن صحیح نہیں ہے تو لازمی طور کے پر آدمی کا عمل بھی صحیح نہیں ہوگا. علم غلط ہے، ہدایت غلط ہے، تو آدمی کبھی بھی اپنی منزل اور اپنی مراد کو نہیں پہنچ سکتا. اور اس کا تعلق عبادات، معاملات زندگی، ہر چیز سے جڑا ہے. کوئی چیز ہدایت کے دائرے کے باہر نہیں ہے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور مائی حوا کو جب روئے زمین کی طرف بھیجا تو اللہ نے کیا کہا، قلنا اهبطوا منها جميعا، سب کے سب یہاں سے اترو اور نیچے کی طرف چلے جاؤ، فاما یاتینکم منی ہدا، اب میری طرف سے ہدایت تم لوگوں کے لیے آنے والی ہے. جنت میں من چاہی زندگی ہے، وہاں ڈائریکشن اور ہدایت کی کوئی ضرورت نہیں، وہاں من چاہی زندگی ہوگی، جیسا آدمی چاہے ویسی زندگی گزارے. وہاں نہ عبادت ہے اور نہ کسی قسم کا رول، اصول اور ضابطہ. یہ ساری چیزیں انسانی زندگی میں روئے زمین کے پر ہے، جہاں اسے امتحان کے لیے اور اسے اپنی آخرت کی تیاری کے لیے بھیجا گیا ہے. اللہ نے کہا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى، میری طرف سے ہدایت تم لوگوں کے لیے آئے گی. یعنی ہدایت اصل میں وہی ہے جو اللہ کی طرف سے اتاری جائے، کسی اور کی ہدایت نہیں. قل ان الہدى ہدى اللہ، سب سے بہترین ہدایت اللہ کی ہوتی ہے جو خالق کائنات، مالک کائنات ہے. ہمیں اس کی ہدایت کے پر چلنا ہے. جنت وہی ہمیں دے گا، وہی ہماری زندگی کا خالق ہے، مالک ہے، تو فیصلہ بھی اسی کا چلے گا، ہدایت بھی اسی کی قبول کی جائے گی، اور کسی کی ہدایت قبول نہیں کی جائے گی. اگر ہم نے کسی اور کے ڈائریکشن، کسی اور کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اپنی زندگی، اپنی عبادات اور معاملات زندگی کو طے کرنا شروع کر دیا تو اللہ نے اس بارے میں بڑا سخت حکم دیا، یہ اللہ کا شریک، اللہ کا پارٹنر، اللہ کا ہمسر بنانے کی طرح ہے. سورہ شورا میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، ام لہم شرکا شرعوا لہم من الدین ما لم یأذن به اللہ ولولا کلمۃ الفصل لقضی بینہم، کہ کیا ان لوگوں نے قانون بنانے کے لیے، اصول اور ضابطے بنانے کے لیے، عبادت کیسے کس طرح کی جائے گی، زندگی کیسے گزاری جائے گی اور کامیاب زندگی کیسے بنے گی، اس کے لیے اللہ کے علاوہ دوسروں کو شریک بنا لیا ہے؟ ام لہم شرکا، ان لوگوں نے اللہ کا پارٹنر، اللہ کا شریک بنا لیا ہے. شرعوا لہم من الدین، جو دین کی باتوں میں
اصول اور ضابطے بناتا ہے۔ ما لم یعدم بہ اللہ، جس کی اجازت اللہ نے نہیں دی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ رسول اگر کوئی کام کرتا ہے تو اللہ کی اجازت سے ہوتا ہے۔ وما ينطق عن الهوى، رسول اپنی مرضی سے کوئی بات نہیں کہتا۔ زبان اس کی ہوتی ہے، فرمان اللہ رب العالمین کا ہوتا ہے، اور وہ اللہ کی اجازت اللہ کے حکم سے کسی بھی فیصلے کو نافذ کرتا ہے، کوئی قانون لا کر بندوں کے سامنے پیش کرتا ہے۔ شرعوا لهم من الدین ما لم یعدم به اللہ، انہوں نے دین کے وہ قانون اور ضابطے بنائے جس کی اجازت اللہ نے انہیں نہیں دی تھی۔ اللہ آگے انتہائی سخت لہجے کے اندر بات کر رہا ہے، ولولا کلمۃ الفصل لقضی بینہم، اگر اللہ نے قیامت کے دن کا، جو کہ فیصلے کا دن ہوگا انسانی زندگی کے، پہلے سے اسے طے نہ کیا ہوتا تو آج ہی ان لوگوں کا فیصلہ کر دیا جاتا، یعنی آج ہی ان لوگوں کو سزا دی جاتی۔ یہ اتنا سنگین مسئلہ ہے، یعنی اللہ رب العالمین کے برابر اللہ کا ہی یہ اختیار ہے، اور یہ اللہ ہی کو زیب دیتا ہے کہ وہ قانون بنائے، اصول بنائے، عبادت کے طریقے بندوں کو بتائے۔ تو یہ ساری چیزیں ہدایت سے منسلک ہے، اور اس پر کلی اختیار صرف اللہ رب العالمین کی ذات کو ہے، رسولوں تک کو ان ساری چیزوں کے اختیارات نہیں دیے گئے۔ یہاں تک کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیوی کی رضا اور خوشنودی کی خاطر یہ کہا، میں اپنے اوپر شہد کو حرام قرار دیتا ہوں۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کی آیت کو نازل کیا، سورہ تحریم کی ابتدائی آیات، یا ایہا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک، کہ اے نبی، اللہ نے جس چیز کو حلال کیا ہے اسے آپ نے اپنے اوپر کیوں حرام ٹھہرا لیا؟ تب تک ہی مرضات ازواجی کا، آپ اپنی بیویوں کی خوشی چاہتے ہیں، آپ کو اللہ کی خوشی مطلوب ہونا چاہیے، اپنی بیویوں کی نہیں۔ تو نبی کو بھی اللہ نے اس بات کی اجازت نہیں دی کہ وہ شریعت کی کسی حلال چیز کو اپنے پر حرام کر لے، یا کسی حرام کو اپنے لیے حلال ٹھہرا دے۔ یہ پچھلی امت اہل کتاب یہود و نصارہ کی ایک بہت بڑی غلطی تھی، جیسا کہ ترمذی کے اندر حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس سلسلے میں روایت بھی ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر سورہ توبہ کی آیت نازل ہوئی، اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، کہ انہوں نے اپنے عالموں کو اور اپنے بزرگوں کو، عبادت گزاروں کو رب بنا لیا تھا، اللہ کو چھوڑ دیا تھا، تو حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو پہلے کرسچن تھے، عیسائی تھے، انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول، ہم نے تو اپنے علماء، اپنے بزرگوں کی عبادت نہیں کی۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ بتاؤ، اگر وہ اپنی طرف سے، اپنے اختیار سے کسی چیز کو حلال بنا دے تو کیا تم اس کو حلال مانتے تھے، اور اپنے اختیار سے کسی چیز کو حرام ٹھہرا دے تو اس کو حرام مانتے تھے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں، ہم اپنے عالموں اور بزرگوں کی جو بھی باتیں ہیں یہ نہیں دیکھتے تھے کہ اس کی دلیل کیا ہے، شریعت میں اس کا مقام کیا ہے، اللہ نے ہمارے لیے جو شریعت اتاری ہے اس میں اس کی دلیل ملتی ہے یا نہیں۔ ہم اپنے عالموں کی زبان سے نکلنے والی باتوں کو حلال اور حرام کا درجہ دے رکھا تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یہی تو انہیں رب بنا لینا ہے، یہ رب کا کام ہوتا ہے کہ کسی چیز کو بندے کے لیے جائز ٹھہرائے، حلال ٹھہرا دے، یا کسی چیز کو حرام ٹھہرائے، یہ کسی اور کے اختیار میں نہیں ہوتا ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے اس بات کا اختیار انبیاء کرام کو بھی نہیں دیا۔ یہ ہدایت سے متعلق ہے، بندوں کی زندگی کے لیے انتہائی اہم چیز ہے، جس کا اختیار صرف اللہ نے اپنے پاس رکھا ہے۔ تو سب سے پہلی چیز، اللہ نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور مائی حوا کو زمین کے پر اتارنے کے بعد ہدایت کی شکل میں نازل فرمائی۔ ہدایت اتنی قیمتی شے ہے، اللہ نے سب سے پہلے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور مائی حوا کے زمین کے پر اتارنے کے بعد اسے ہی نازل فرمایا، اور یہ کہا
جو بھی میری ہدایت کے مطابق چلے گا اسے کسی قسم کا کوئی غم کوئی فکر نہیں ہوگی۔ اس کا مطلب بالکل واضح ہے کہ ہماری زندگیوں میں فکر، غم، مشکلات، یہ سارے پرابلمز اس لیے پیدا ہوتے ہیں، یہ مسائل اس لیے کھڑے ہوتے ہیں کہ ہم اللہ کی ہدایت کو ٹھکرا دیتے ہیں۔ جیسا کہ ہم نے پہلے بھی کہا، اللہ کا قانون ہے۔ اللہ نے اس بارے میں سورہ طٰہٰ کے اندر ارشاد فرمایا، وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا، جو میرے قانون میری شریعت سے انحراف کرے گا ہم اس کی زندگی کو تنگ کر دیں گے، اس کی زندگی کو مشکل بنا دیا جائے گا۔ ہدایت کے بارے میں ایک انتہائی اہم دلیل میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ کوئی بھی عمل، چاہے وہ نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو یا زکاة، کوئی بھی عمل جب تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت آپ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق نہیں ہوگا وہ رد کر دیا جائے گا، اسے ٹھکرا دیا جائے گا۔ آدمی کتنا بھی عبادت کرے وہ قبول نہیں ہوگی جب تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق نہ ہو۔ اللہ نے سورہ احزاب کے اندر جو مشہور آیت نازل فرمائی، لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، یقیناً تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں سب سے بہترین نمونہ ہے۔ اگر ہمیں نمونہ دیکھنا ہے نماز کا تو نماز محمدی پڑھیے، زکاة کا دیکھنا ہے تو زکاة محمدی، وہ زکاة کا طریقہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طے کیا، وہ نماز کا طریقہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم کے مطابق بندوں کو بتایا، اس طریقے کو اپنانا ہوگا۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ اور دیگر محدثین، جیسا کہ امام ابو داؤد رحمت اللہ علیہ اور دیگر محدثین ہیں، مسیح صلاح کے نام سے اس حدیث کو جانا جاتا ہے، یعنی نماز میں فالٹ کرنے والا، غلطی کرنے والا۔ اب ہوا یوں کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبی کے اندر تشریف فرما تھے، ایک صحابی آئے، نماز ادا کی، نماز ادا کرنے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سلام کا جواب دیا، جواب دینے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ارجع فصلی فإنک لم تصلی، جاؤ نماز پڑھ کر آؤ اس لیے کہ تم نے نماز نہیں پڑھی ہے۔ وہ صحابی چپ چاپ بغیر کسی اعتراض کے گئے، دوبارہ نماز ادا کی، نماز پڑھنے کے بعد پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، سلام کیا، آپ نے جواب دیا اور وہی بات کہی کہ جاؤ تم نے نماز نہیں پڑھی ہے پھر سے پڑھ کر آؤ۔ وہ پھر گئے، نماز ادا کی، تیسری مرتبہ بھی یہی واقعہ پیش آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جاؤ تم نے نماز نہیں پڑھی ہے۔ اس کے بعد اس صحابی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے رسول، نماز کا وہ طریقہ جو مجھے معلوم تھا، جو میں جانتا تھا، وہ میں نے ادا کیا، اس طریقے کے مطابق نماز پڑھی، اب آپ مجھے بتائیے کہ نماز کا صحیح طریقہ کیا ہے۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کا پورا طریقہ بتایا، تکبیر اولیٰ سے لے کر سلام کے پھیرنے تک کا، اور آپ نے اس طریقے کو بتانے کے بعد انہیں کیا کہا، افعل ذلك فی صلاتک کلہا، اسے اپنی پوری نماز کے اندر نافذ کرو، ایسے ہی تمہاری پوری نماز ہونا چاہیے اسی طریقے کے مطابق۔ اب بتائیے کہ ایک نماز جو صحابی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں ادا کی، وہ آپ کی سنت کے مطابق نہیں تھی، آپ کی ہدایت ڈائریکشن کے مطابق نہیں تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں ہی 3 مرتبہ اس نماز کو ریجیکٹ کر دیا، رد کر دیا، اسے قبول نہیں کیا گیا۔ تو بتائیے وہ نماز جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں رد کر دیا، تو وہ نماز اللہ کے ہاں قبول ہوگی؟ اس کی بنیاد کے پر ہمیں کامیابی ملنے والی ہے؟ نہیں، بلکہ ہمیں نماز کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت اور ڈائریکشن کے مطابق ادا کرنا ہے، تب وہ نماز اللہ کے ہاں شرف قبولیت حاصل کرے گی۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ایک اور روایت کو حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق جو تھی اسے روایت کیا۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد کے اندر تھے، ایک شخص آیا اور
اپنی مرضی کے مطابق جیسا اسے لگ رہا تھا اس نے نماز ادا کی۔ جب اس نے نماز ادا کر لی حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے اپنے پاس بلایا اور کہا کہ دیکھ، اگر تو اسی طریقے پر نماز پڑھتا رہا تو تیری موت اسلام کے پر نہیں جاہلیت کے پر آئے گی۔ آخر جاہلیت اور اسلام کا فرق کیا ہے؟ جاہلیت میں اگر کوئی کام کیا جاتا تھا تو وہ ہدایت اور ڈائریکشن کے مطابق نہیں تھا، بلکہ اپنی مرضی، اپنے آبا و اجداد، اپنے باپ دادا کے طریقوں کے مطابق تھا، اس لیے اسے جاہلیت سے تعبیر کیا گیا۔ جبکہ اسلام اللہ کے اتارے ہوئے قانون، اللہ کی منشا، اللہ کی مرضی کے مطابق قانون بتاتا ہے اور بندوں کو اس طریقے کے مطابق عبادت کرنے اور زندگی گزارنے کا طریقہ بتاتا ہے۔ یہ فرق ہے اسلام اور جاہلیت کے درمیان۔ دونوں نے کیا کہا؟ اگر اسی طریقے سے تو نماز پڑھتا رہا اپنی مرضی اور اپنی چاہت یا اپنے باپ دادا کے طریقے پر، تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ کہ تیری موت اسلام کے پر نہیں بلکہ جاہلیت کے پر آنے والی ہے۔ کیا مشرکین مکہ نماز نہیں پڑھتے تھے؟ حج نہیں ادا کرتے تھے؟ کرتے تھے۔ سورہ انفال میں اللہ نے ان کی نماز کا تذکرہ کیا، وَمَا كَانَ صَلَاتُمْ عِنْدَ الْبَيْتِ إِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيَا۔ ان کی نماز کعبۃ اللہ کے پاس کیسی تھی؟ مُكَاءً وَتَصْدِيَا، سیٹیاں بجانا اور تالیاں بجانا۔ یہ انہوں نے نماز تصور کیا تھا، یہ اللہ کی عبادت ہے، اللہ کی بندگی ہے، اسے وہ نماز سے تعبیر کرتے تھے۔ اللہ نے ان سارے طریقوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے ساتھ کالعدم قرار دیا، سارے طریقوں کو منسوخ کر دیا اور اسے ناجائز ٹھہرا دیا۔ وہ نماز بھی پڑھتے تھے، حج بھی ادا کرتے تھے، کعبۃ اللہ تو ان کے اپنے گھر کے بالکل قریب تھا، عمرہ ادا کرتے، لیکن اس کے باوجود اللہ نے رسول بھیجا۔ رسول کے بھیجنے کا مقصد یہ تھا کہ صحیح طریقے عبادت، توحید کے صحیح طریقے بتائے جائے، شرک سے بندوں کو روک دیا جائے، اور انسان جو اپنی خیالات اور اپنی فکر کو شریعت کے نام کے پر لوگوں کے پر تھوپ رہا ہے، ان ساری چیزوں سے اللہ کے دین کو پاک و صاف قرار دیا جائے۔ یہ رسول کی بعثت کا مقصد ہوتا ہے۔ وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ۔ سورہ نحل میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے کہ ہم نے ہر امت کی طرف رسول کو بھیجا۔ مقصد کیا تھا؟ أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ، صرف اللہ کی عبادت کی جائے، اللہ کی بھی عبادت نہیں، صرف اللہ ہی کی عبادت کی جائے اور اسی کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق، کسی اور کے طریقے کے مطابق نہیں، عبادت صرف اللہ کی جائے گی اور صرف اللہ کے بتائے ہوئے طریقے پر ہی کی جائے گی۔ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، اور غیر اللہ کی عبادت کی جا رہی ہے اس سے بچا جائے۔ یہ رسولوں کی بعثت کا مقصد ہے جو قرآن مجید کی سورہ نحل کے اندر اللہ نے ارشاد فرمایا۔ نماز پڑھتے تھے، حج ادا کرتے تھے، اللہ نے سارے طریقوں کو کالعدم قرار دیا۔ اب نبی کا جو طریقہ جسے اللہ رب العالمین پسند کرتا ہے، جو اللہ کی پسند، اللہ کی خواہش ہے، اس طریقے کے پر عبادت کرنا ہوگا، وہی عبادت اللہ کو قبول ہوگی اور اسی کی بنیاد پر ایک انسان اللہ کے ہاں سرخرو ہوگا۔ تو یہ ہدایت ہے۔ اللہ نے ہدایت کے بارے میں کیا کہا؟ کن لوگوں کے ملنے والی ہے، کنہیں ہدایت کے راستوں کے پر رکھا جانے والا ہے؟ جن لوگوں نے اپنے ایمان کو خالص رکھا، اپنے ایمان میں ظلم کی ملاوٹ نہیں کی، اللہ ان لوگوں کو امن دے گا اور ہدایت یعنی اپنی منزل جنت تک پہنچنے کا صحیح راستہ بتائے گا۔ اور یہ راستہ رسول کے علاوہ کوئی نہیں بتا سکتا۔ اگر ہمیں اپنی منزل حقیقی جنت تک پہنچنا ہے، جہنم کے عذاب سے محفوظ رہنا ہے، خطرات سے بچنا ہے، تو اس کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ جو اللہ کی ہدایت ہے، اس کے پر ہمیں قائم اور دائم رہنا ہوگا۔ تو یہ آیت چار اہم باتوں کے پر مشتمل تھی۔ الذین آمنوا، جو ایمان لے کر آگئے، ایمان لانے کے بعد ذمہ داری کیا بنتی ہے؟ ولم یلبسوا ایمانہم بظلم، اپنے ایمان میں ظلم کی، شرک وغیرہ کی، کفر کی، نفاق کی ملاوٹ نہیں ہونے دینا ہے۔
तो तब अल्लाह हमें इनाम के तौर पर क्या देगा? अमन देगा और जन्नत तक जाने का रास्ता बताएगा जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत में पोशीदा है। ईमान की अहमियत अगर आपको समझना है, कुरान मजीद देखिए, खिताब किया जाता है हर जगह के पर, या अय्युहल्लदीना आमनू, ऐ ईमान वालो। कुरान में कई तरीके से खिताब किया गया है। कहीं अल्लाह ने खिताब किया या अहलल किताब, ऐ किताब वालो, और इससे मुराद यहूद और नसारा है जिन्हें अल्लाह ने तौरात और इंजील दी थी। कहीं अल्लाह खिताब करता है या अय्युहन्नास, ऐ लोगो। अब यहाँ दुनिया का हर इंसान मुखातब है, चाहे वो मुसलमान हो, हिंदू हो, यहूदी हो, नसरानी हो, कोई भी हो, दुनिया के सारे इंसान कुरान मजीद के मुखातब हैं। ये या अय्युहन्नास में शामिल है। अब एक भीड़ है जहाँ पर बहुत सारे लोग मौजूद हैं, अगर उसमें किसी ख़ास आदमी का नाम लेकर पुकारा जाए तो आदमी फौरन चौकन्ना हो जाता है, बाकी देगर लोग उसके पर ध्यान नहीं देंगे, लेकिन जिस आदमी का नाम पुकारा गया है वो फौरन मुतवज्जे हो जाएगा। तो कुरान मजीद में जब अल्लाह ये कहता है या अय्युहल्लदीना आमनू, ऐ ईमान वालों, तो इसका मतलब है कि ईमान वालों को चौकन्ना हो जाना चाहिए कि अब हमें खुसूसी तौर पर कोई अहकाम या कोई बात बताई जा रही है, किसी बात से मना किया जा रहा है। अब यहाँ पर ना यहूद से खिताब है, ना नसरानियों से, ना दुनिया के किसी और इंसान से, यहाँ पर सिर्फ अहले ईमान से खिताब किया जाता है। अहादीस आप देखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहादीस में जा बजा क्या कहते हैं, मन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलयकुल खैरन अव लियस्मुत, के जो अल्लाह और आखरत के दिन के पर ईमान रखता है उसे चाहिए कि अच्छी बात कहे वरना खामोश रहे। आगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, मन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलयुकरिम दैफा, कि अगर कोई अल्लाह और आखरत के दिन के पर ईमान रखता है तो उसे क्या करना चाहिए, मेहमान की तकरीम करें। हर चीज़ को अल्लाह ने अल्लाह की दात और आखरत के दिन के पर ईमान से जोड़ दिया। मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फला युदिजारा, कि जो अल्लाह और आखरत के पर ईमान रखता है उसे अपने पड़ोसी को तकलीफ़ नहीं पहुँचाना है। हर जगह अल्लाह की ज़ात के पर ईमान, आखरत के पर ईमान को बुनियाद बनाया गया है और उसके बाद कोई हुक्म दिया जा रहा है। यानी अगर आदमी का ईमान मजबूत होगा अल्लाह की ज़ात के पर, आखरत के दिन के पर, तो आदमी कोई ऐसा काम नहीं करेगा जो अल्लाह के यहाँ गिरफ्त में आने वाला उसके लिए सज़ा का मुस्तहिक बना सकता है। इसलिए हर जगह अल्लाह ने ईमान को मुकद्दम रखा, चाहे वो कुरान मजीद हो या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस हो। ईमान की अहमियत अगर आपको समझना है तो मैं एक अहम सूरा सूरतुल असर की रोशनी में ईमान की अहमियत आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ, जिस सूरे के बारे में हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा था कि अगर अल्लाह पूरा कुरान नहीं बल्कि इसी एक सूरे को इंसानों की हिदायत के लिए नाजिल कर देता तो काफ़ी था। ये सूरे असर की अहमियत है जो हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के कौल के ज़रिए आया होती है। असलाफ में लोगों का ये तरीका था कि जब एक दूसरे से मुलाकात करते और मुलाकात के बाद एक दूसरे से जुदा होने लगते तो इसी सूरे की तिलावत करते थे, यानी इसका पैगाम एक दूसरे को पहुंचाते थे। सलफ़ में एक शख्स कहते हैं कि मैंने सूरे असर की तफसीर को एक बर्फ़ के बेचने वाले से समझा, जो बाज़ार में खड़ा बर्फ़ बेच रहा था और कह रहा था कि लोगों मेरा बर्फ़ ख़रीद लो वरना ये पानी बन जाएगा और इसकी कोई कीमत मेरे हाथों में नहीं आएगी। तो मैंने सूरे असर की तफसीर उस बर्फ़ के बेचने वाले से सीखी कि इंसानी ज़िंदगी पिघल रही है बर्फ़ की तरह, अगर उसके पिघलने से पहले उसकी कीमत वसूल नहीं की गई, उसका सही इस्तेमाल नहीं किया गया तो ज़िंदगी पानी की तरह बनकर बह जाएगी और इंसान उसकी कोई कीमत आखरत में हासिल नहीं कर पाएगा। वही चीज़ है जो सूरे असर का पैगाम है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम,
والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. یہ سورہ سہل ممتنہ یعنی ایسے الفاظ جو ہماری اپنی زبان میں استعمال کیے جاتے ہیں، عصر استعمال کیا جاتا ہے، انسان استعمال کیا جاتا ہے، خسارہ استعمال کیا جاتا ہے، ایمان ہے، عمل صالح ہے، حق بات کی وصیت ہے، تواصی وصیت سے بنا ہے، اور صبر استعمال کیا جاتا ہے. اس سورے کے اندر جتنے الفاظ ہیں وہ سارے کے سارے ہماری اپنی زبان کے اندر استعمال کیے جاتے ہیں، جسے ہر کوئی بڑی آسانی کے ساتھ سمجھ سکتا ہے. اتنے الفاظ کے پر یہ سورے مشتمل ہے، جس کے بارے میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ انسان کی ہدایت کے لیے یہی ایک سورے کافی تھی. محترم ناظرین، وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا. انشاءاللہ سورہ عصر کی تفسیر ہم آئندہ ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے لے کر پیش ہوں گے. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.